बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूं। ये परवेज रशीद का स्टेटमेंट है, मैंने माजी में देखा था। परवेज रशीद कहता था कि हर कैदी का हक है कि उसको जाती मुआलिज तक रसाई दी जाए। ये परवेज रशीद कहता था नवाज शरीफ के मामले में। फिर नवाज शरीफ दौड़ गया पाकिस्तान से। ये 15 जनवरी वही तारीख है जब नवाज शरीफ को अस्पताल लाया गया था, वीवीआईपी किस्म का ट्रीटमेंट दिया गया था और नवाज शरीफ को जो है वो सत्ते खैरा थी। नवाज शरीफ का सारा खानदान उसके आले दुआले बिठा दिया गया था। अभी एक और वीडियो वायरल हो रही है जहां पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग खुद चल कर गए और जाकर एवन फील्ड के बाहर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने फूल पेश किए, गुलदस्ता पेश किया कलसूम नवाज जब बीमार थी उनके लिए। और उन्होंने कहा बीमारी जो है वो किसी को भी आ सकती है और इस मुश्किल वक्त में हम आपके साथ हैं, हमारी हमदर्दी आपके साथ है और हम दुआ गो हैं कि कलसूम नवाज को अल्लाह रब्बुल इज्जत सेहत अता फरमाए। इमरान खान साहब ने भी गुलदस्ता भिजवाया था फूलों का। ये इमरान खान की तरबियत है, इमरान खान का तरीक़ाकार है। लेकिन ये बहुत घटिया लोग हैं। पीएमएलएन ने हमेशा बड़ी घटिया सियासत की है, बहुत ही घटिया सियासत की है। अच्छा, अब कुछ सवालात उठाए अलीमा खानम ने। नंबर 1, इमरान खान के जाती मुआलिजीन की ज़ेर निगरानी इलाज की तजवीज़ को मुस्तरद किया गया, आखिर क्यों किया गया? इमरान खान के अहले खाना की मौजूदगी में कदगन आखिर क्यों कर लगाई जा रही है कि अहले खाना भी नहीं आएंगे? आखिर इन तमाम मामलात पर इस कदर शदीद मुज़ाहमत क्यों की जा रही है? एक कॉन्फ्रेंस हुई है, इसके अंदर 1000 के करीब लोग आए। ये सिक्योरिटी के हवाले से एक कॉन्फ्रेंस है। सरबराह मुमलिकत आए हैं, 60 से ज्यादा कहते हैं। इसमें बहुत बड़ी तादाद में जो है वो इसके अंदर वज़राए खारजा हैं, वज़राए दिफा हैं, जो इंपॉर्टेंट लोग हैं। और हमारा आर्मी चीफ गया, हमारा कोई सरकारी बंदा कोई नहीं गया। यानी आर्मी चीफ सरकारी मुलाजिम है, लेकिन एक्चुअली तो जो हुकूमत है, हुकूमत की नुमाइंदगी वहां पे होनी चाहिए थी। लेकिन आर्मी चीफ अपने आप को हुकूमत से भी ऊपर समझते हैं। फिर वहां पे लोग एहतजाज भी कर रहे हैं। वो बहुत सारे हवालों से उन्होंने एतराज भी किया कि जनाब ह्यूमन राइट्स की वॉयलेशन में ये मुलव्विस हैं, तो आपने इनको क्यों दावत दी, क्यों बुलाया? वह अमेरिकन से इनकी मुलाकातें जो हैं वो ज्यादातर हुई हैं। उनके ऊपर बातचीत फिर हम बाद में करेंगे। इमरान खान साहब को अस्पताल में डॉक्टरों ने चेक किया। ये जो जेल के अंदर एरिया है वहां पर डॉक्टरों ने चेक किया। अब अस्पताल में तो इमरान खान साहब को अब तक की इतला के मुताबिक नहीं लाए, लेकिन कुछ अकाउंट्स ने चंद चंद मिनट के वक्फे से एक ही तरह का टेक्स्ट पोस्ट किया। उनके अकाउंट से या उनके करीबी जो सहाफी हैं उनके अकाउंटों से ये ट्वीट होते हैं और एक जैसे ट्वीट हो जाते हैं। और ट्वीट्स के अंदर दावा यह किया जाता है कि जनाब इमरान खान साहब की फैमिली को भी और जनाब इमरान खान साहब के जो पार्टी है उन्हें भी दावत दी गई थी। ये ट्वीट क्या है? ट्वीट ये है जनाब के इमरान खान साहब के तिब्बी मुआयने के लिए इस्लामाबाद के बेहतरीन अस्पतालों के बेहतरीन डॉक्टरों पर मुश्तमिल मेडिकल टीम पीटीआई की क़यादत की नुमाइंदगी के लिए जेल में 2.5 घंटे से मुंतजिर है। लेकिन हुकूमत की दावत और काफी इंतजार के बावजूद तहरीक इंसाफ का कोई भी रहनुमा इमरान खान के चेकअप में शिरकत के लिए जेल में नहीं पहुंचा। अगर कोई भी रहनुमा अस्पताल नहीं पहुंचा तो चेकअप शुरू कर दिया जाएगा। ये बात 2-3 अलग अलग अकाउंट से जो है वो ट्वीट की गई है और एक ही जैसे जुमलों में की गई है जिन्होंने इनको दिया। अब पीटीआई की क़यादत किधर है? वो आधी बंद है पार्लियामेंट लॉजेस में, आधी बंद है पार्लियामेंट हाउस में, बाकी जो है वो खैबर पख्तूनख्वा में। और उसके अलावा जो लोग हैं वो एहतजाज कर रहे हैं। वहां पे अक्सर जगहों पे मोबाइल फोन के सिग्नल बंद किए हुए हैं। ये जनाब पीटीआई है टोटल। और जो क़यादत है वो तो आपके सामने कहां पे है, आप सब अच्छी तरह जानते हैं। वो बाहर ताले लगाए हुए उन्होंने, अंदर बंद किया हुआ है। तो ये गोंगलुओं से मट्टी झाड़ रहे हैं। कभी कहते हैं जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से राब्ता किया गया, उधर तहरीक इंसाफ से पूछे, वो कहते हैं जी हमसे कोई राब्ता नहीं हुआ। फिर कहते हैं जी राब्ता किया गया इमरान खान साहब की फैमिली से, वो फैमिली कहती है जी हम तो जानना चाहते हैं, साथ इमरान खान साहब का इलाज हम होता हुआ देखना चाहते हैं, हमें वहां जाने दें। फैमिली को भी वहां नहीं जाने देते। फिर इमरान खान साहब के डॉक्टर्स कहते हैं जनाब हम जाना चाहते हैं, हमें चेक करने दें, इमरान खान को पता चले हुआ क्या है। कम से कम उनके ब्लड टेस्ट तो हमारे साथ शेयर किए जाएं या हमें ब्लड टेस्ट तो आप लेने दें। तो वो कहते हैं जी वहां पे भी नहीं जाने देना। तो एक तरफ जाने भी नहीं दे रहे, दूसरी तरफ ये प्रोपेगेंडा भी कर रहे हैं। ये एक्चुअली इन्होंने सारा कुछ किया क्यों? इन्होंने इमरान खान साहब का जेल के अंदर मुआयना किया है। इमरान खान साहब की देखें, मैं आपको फिर ये बता रहा हूं और बार बार आपको ये बता रहा हूं, और अब इस चीज को नॉर्मलाइज करने के लिए बहुत सारे टाउट्स और बहुत सारे हुकूमती लोग कोशिश कर रहे हैं कि यार क्या हो गया अगर इमरान खान की एक आंख जाया होगी तो। ये अब मरियम नवाज भट्टू साहिबा जो बुशरा बीबी की बहन है वो भी और इमरान खान की बहनें भी लगातार खदशात का इजहार कर रही हैं कि ये इमरान खान साहब की जान खतरे में है और उनको ये प्रॉब्लम में डाल रहे हैं। इमरान खान एक सेहतमंद इंसान है, वो बिल्कुल फिटफाट थे। अक्टूबर तक जो लोग उनको मिलते रहे वो ये कहते हैं कि इमरान खान साहब को सेहत के कोई मसाइल नहीं थे, लेकिन उसके बाद अचानक से ऐसा क्या उन्हें दिया गया
اس طرح کا کیا تجربہ ان کے ساتھ کیا گیا کہ ان کی ایک آنکھ ضائع ہو چکی ہے اور دوسری آنکھ کے اندر بھی مسائل پیدا ہو رہے ہیں، بلکہ ایک ٹاؤٹ نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ عمران خان کی دوسری آنکھ بھی ضائع کر دیں گے۔ تو زندگی عمران خان صاحب کی خطرے میں ہے، اور پاکستانی جو ہیں وہ عمران خان صاحب کے لیے کتنا گیا احتجاج کر رہے ہیں وہ میں آپ کو کیا بتاؤں۔ پنجاب کے اندر احتجاج مختلف جگہوں پہ ہوتا ہے، مومنٹم بہرحال بڑھ رہا ہے، ایسا نہیں ہے کہ میں بالکل ہی آپ کو مایوس کر دوں، مومنٹم بڑھ رہا ہے، آہستہ آہستہ لوگ احتجاج کی طرف شدت اختیار کر رہے ہیں۔ آزاد کشمیر یعنی بند ہو گیا، مختلف ایریا سے خیبر پختونخوا پورا بند ہو گیا، آہستہ آہستہ لوگ باہر نکل رہے ہیں۔ کراچی میں احتجاج ہوا ہے، مختلف جگہوں پہ آہستہ آہستہ احتجاج بڑھ رہا ہے، لیکن جتنا بڑا عمران خان لیڈر ہے، جتنی بڑی اس کی سپورٹ ہے، اس طریقے سے احتجاج ہو نہیں رہا۔ اس کی ایک اور وجہ یہ ہے کہ جو قیادت جنہوں نے لوگوں کو نکالنا تھا وہ سارے غائب ہیں، بہت سارے غائب ہیں، بہت سارے جاگے اسلام آباد میں بند ہو گئے، اور جو اسلام آباد میں جا کے بند نہیں ہوئے، جو باقی موجود ہیں ان کے بارے میں کچھ پتہ نہیں ہے وہ کدھر ہے۔ کچھ شہروں کے اندر تو بالکل احتجاج ہوا ہی نہیں، اور یہ بات عالیہ حمزہ صاحبہ نے باقاعدہ ٹویٹ کر کے بتایا کہ ملتان میں کوئی احتجاج نہیں ہوا۔ لاہور کے بعد پنجاب کا ایک بڑا شہر ہے ملتان، فیصل آباد، یہاں تو کوئی اس قسم کے احتجاج ہمیں نہ ویجولز آ رہے ہیں نہ دکھائی دے رہا ہے۔ فیصل آباد کی ساری سیٹیں پاکستان تحریک انصاف نے جیتی ہے، لیکن تحریک انصاف وہاں پہ کہاں گئی؟ بہرحال عمران خان صاحب کا اب آنکھ کا معائنہ کیا ڈاکٹروں نے، جا کے جیل میں اپنی مشینیں وہ لے کر گئے تھے ایمبولینس کے اندر۔ تو ایک چیز تو میں آپ کو کلیئر کر دوں، یہ صرف عدالت کو بتانے کے لیے ہے اور بین الاقوامی اداروں کو بتانے کے لیے ہے، کیونکہ جس وقت عمران خان صاحب کی آنکھ ضائع ہو رہی تھی اور عمران خان صاحب روز بتا رہے تھے کہ میری آنکھ مزید دھندلا گئی ہے، مجھے مزید تکلیف ہو رہی ہے، مجھے دکھائی دینا بند ہو رہا ہے، لیکن عمران خان صاحب کی ایک آنکھ مبینہ طور پہ ضائع ہو گئی۔ ابھی 85% کہا جاتا ہے، تو 15% ویژن تو کوئی ویژن ہوتا ہی نہیں ہے نا، کوئی ویژن نہیں ہوتا۔ اب یہ رپورٹ لے کر جائیں گے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اور وہاں جا کر کہیں گے جی ہم نے تو اپنا کام کر دیا جیسے سپریم کورٹ نے کہا تھا۔ اور جو سپریم کورٹ کی حالت ہے، یعنی یحییٰ آفریدی حق مار کر آئے ہوئے ہیں ایک اور چیف جسٹس کا، جنہوں نے بعد میں استعفیٰ دے دیا جسٹس منصور علی شاہ نے۔ ویسے جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس جو ایک اور استعفیٰ دے کر گئے ہیں عطر من اللہ، ان دونوں کو بھی بڑا شوق تھا نا قاضی فائد عیسیٰ صاحب کی سپورٹ کرنے کا۔ تو قاضی فائد عیسیٰ ایسا گند مار کے گیا ہے کہ اب پاکستان کی عدلیہ کو آزاد کرانے کے لیے جیسی تحریک مشرف دور میں چلی تھی اس سے بڑی تحریک چلانی پڑے گی، ورنہ یہ عدلیہ اب آزاد نہیں ہوتی، اب یہ ایسے ہی چلے گا معاملہ، اور یہ سارے بھگتیں گے اس قسم کی عدلیہ کو۔ تو جسٹس یحییٰ آفریدی انصاف دیں گے، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ جسٹس یحییٰ آفریدی کے سامنے جب یہ معاملہ جائے گا وہ پھر حکومت کو کوئی نہ کوئی رستہ نکال کر دیں گے، بلکہ وہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ یہ کریں گے کہ بلائیں ذرا پارلیمنٹیرینز کو، ان کو ادھر لے کر آئیں، بھئی آپ لوگ وہاں کیوں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ احتجاج کیوں کر رہے ہیں؟ جب میں نے حکم دے دیا تھا، جب میں نے کہہ دیا تھا کہ علاج کروانا ہے، آپ کو کوآپریٹ کرنا چاہیے تھا، آپ کوآپریٹ کرنے کی بجائے عمران خان کی صحت کے اوپر آپ سیاست کر رہے ہیں۔ جناب علی آپ کو یہ سیاست نہیں، اب یہ چیف جسٹس نے کارنامہ ڈالنا ہے۔ یہ یاد رکھیے گا کہ جو عمران خان کی صحت کے اوپر گھٹیا ترین سیاست کی ہے وہ عمران خان کے مخالفین نے کی ہے، لیکن عمران خان کی آنکھ تباہ ہونے کے اوپر بھی، آنکھ ختم ہونے کے اوپر بھی پاکستان تحریک انصاف نے جو احتجاج کیا پرامن، اسے رنگ دیا جائے گا کہ جناب یہ عمران خان کی صحت کے ساتھ کھیل رہے ہیں۔ یہ آپ دیکھ لیجئے گا، یہ آپ کو دکھائی دے گا۔ یہ عدالت بھی یہی کرے گی اور باقی لوگ بھی یہی کریں گے، اور پاکستان تحریک انصاف کیا کرے گی؟ کچھ بھی نہیں کرے گی۔ ابھی تک پاکستان تحریک انصاف کو بین الاقوامی میڈیا کو بلا کر انگریزی میں پراپر ایک پریس کانفرنس کر کے بتانا چاہیے تھا پوری دنیا کو کہ عمران خان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ انہیں ٹائم لائن سامنے رکھنی چاہیے تھی، انہیں بتانا چاہیے تھا کہ فلاں تاریخ کو عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی، تب ان کی یہ حالت تھی، اس کے بعد ہوئی ان کی یہ حالت تھی۔ عمران خان کو اس وقت تکلیف شروع ہوئی، عمران خان لگاتار شکوہ کرتے رہے، کہتے رہے، جیلر کو بار بار بتاتے رہے، اس کے بعد جیلر کو تبدیل کیا گیا، پھر مشینیں لائی گئیں، اس کے بعد چیک کیا گیا، اور پھر تاخیر کر کے کئی مہینے کے بعد جب ان کی آنکھ کا ویژن ختم ہو گیا تو پھر انہیں ہسپتال پہنچایا گیا، اور اس کے بعد سے لے کر اب تک نہ فیملی کو ملنے دیتے ہیں نہ ڈاکٹرز کو ملنے دیتے ہیں۔ جب یہ باتیں آپ انٹرنیشنل میڈیا کے سامنے رکھیں گے تو پتہ چلے گا بھی ایک نیا ٹرینڈ چل پڑا ہے۔ نوجوان کہہ رہے ہیں کہ ہم عمران خان سے یکجہتی کے لیے، یعنی اللہ تعالیٰ نے سب کو دو آنکھیں دی ہیں، اللہ بڑا مہربان ہے، سب کو دکھائی دیتا ہے، لیکن عمران خان کو کیسا دکھائی دیتا ہے یہ دیکھنے کے لیے نوجوان اپنی دائیں آنکھ کے اوپر پٹی باندھ رہے ہیں۔ میں نے ایسے کئی مناظر دیکھے ہیں، وہ اپنی دائیں آنکھ کے اوپر پٹی باندھتے ہیں اور وہ اظہار یکجہتی کرتے ہیں عمران خان کے ساتھ کہ عمران خان کو ایسا دکھائی دے رہا ہے، وہ ایک آنکھ سے دیکھ رہا ہے، دوسری آنکھ سے اس کو پراپر دکھائی نہیں دے رہا۔ تو یہ اظہار یکجہتی کا اپنا اپنا ایک طریقہ ہوتا ہے۔ لوگ احتجاج بھی کر رہے ہیں، سڑکیں بھی بند کر رہے ہیں، ہر جگہ پہ لوگ کھڑے ہوئے ہیں عمران خان کے لیے،
کئی لوگ دعائیں بھی کر رہے ہیں عمران خان کے لیے، اور کئی لوگ آنکھ کے اوپر پٹی باندھ کے ایک الگ طریقے سے بھی اس سارے سینیریو میں عمران خان کے ساتھ اظہار یکجہتی کر رہے ہیں۔ بہرحال یہ جو مرضی کر لیں، عمران خان کو توڑ نہیں سکے یہ، یعنی ہم نے دیکھ لیا ان کی اوقات کو۔ یہاں پہ ایک اور سٹیٹمنٹ جو علیمہ خانم نے جو دیا وہ امپورٹنٹ ہے۔ انہوں نے کہا جی ایک حکومتی وزیر نے اپنے ٹویٹ میں عمران خان کے لیے ایک میڈیکل بورڈ کی تشکیل کا عندیہ دیا۔ خبروں سے یہ بھی معلوم ہو رہا ہے کہ عمران خان کو الشفا ای ہسپتال راولپنڈی منتقل کرنے کی تیاری کی جا رہی ہے۔ ہمارا مطالبہ شروع سے بالکل دو ٹوک اور واضح ہے، عمران خان کو کسی بھی قسم کا طبی علاج ان کے ذاتی ڈاکٹروں اور اہل